बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं अब्दुर्रहमान खान और आपको एयर खान ऑफिशियल के प्लेटफॉर्म से खुशामदीद कहता हूँ। नाजरीन, हुकूमत की जानिब से रावलपिंडी को पाक फौज के हवाले कर दिया गया है। इस फैसले की वजूहात क्या हैं, इस फैसले का इम्पैक्ट क्या क्रिएट होगा, क्या मुस्तकबिल में हुकूमत किसी भी किस्म के एहतजाज और लॉन्ग मार्च को ताकत से रोकने की कोशिश कर रही है। इमरान खान का सियासी मुस्तकबिल क्या होगा, क्या इमरान खान को हस्पताल मुंतकिल किया जाएगा या फिर इमरान खान को बैरून मुल्क मुंतकिल भी किया जा सकता है। आज के इस वीलॉग में मुस्तकबिल में होने वाले एहतजाज और हुकूमत की जो फौजी हिकमत अमली है, सिक्योरिटी की स्ट्रैटेजी है, उस पर हम बात करेंगे। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक हुकूमत की जानिब से पाक फौज की 3 कंपनियों को रावलपिंडी शहर का कंट्रोल दे दिया गया है और ये बुनियादी तौर पर पंजाब हुकूमत की जानिब से दरख्वास्त की गई थी वजारत दाखिला को, और उसके नतीजे में अब पाक फौज कंट्रोल करेगी रावलपिंडी शहर को। लेकिन अहम तरीन सवाल यह है कि आखिर हुकूमत वक्त ने फौज को तलब करने की जसारत क्यों की। रावलपिंडी, जैसे कि सब लोग जानते हैं कि ऑलरेडी वो GHQ है जो पाक फौज का मरकज है, और रावलपिंडी पूरे पाकिस्तान की पॉलिटिक्स हो, ग्लोबल पॉलिटिक्स हो, उसको कंट्रोल करता है। तो रावलपिंडी की एक स्ट्रैटेजिक इंपॉर्टेंस है। मगर अहम तरीन सवाल यही है कि आखिर ऐसा कौन सा सिक्योरिटी थ्रेट था, ऐसा कौन सा सिक्योरिटी चैलेंज था जो पंजाब पुलिस हैंडल नहीं कर सकती थी, जो FIA हैंडल नहीं कर सकती थी, जो IB हैंडल नहीं कर सकती थी। जितने लॉ एंड ऑर्डर के इदारे हैं, जो सिक्योरिटी के इंस्टीट्यूशंस हैं, क्या वो इस काबिल नहीं थे कि वो एक शहर की सिक्योरिटी को मेंटेन कर सकते। 6 माह के लिए फौज की 3 कंपनियों को रावलपिंडी में तैनात किया गया है और वजूहात यही बताई जा रही हैं कि चूंकि सिक्योरिटी की सूरत हाल बहुत कशीदा है, अब ये सिक्योरिटी चैलेंज है क्या, थ्रेट क्या है, इसके बारे में कोई वजाहत नहीं की गई। लेकिन टाइमिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। एक ऐसे वक्त में जब इमरान खान को जेल से हस्पताल मुंतकिल करने के अदालती फैसले आ रहे हैं, एंड उसी वक्त रावलपिंडी शहर के अंदर फौज को तैनात करना एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट है, और ये डेवलपमेंट एक तरह से बड़ी खतरनाक भी है। हम ये जानते हैं कि सुप्रीम कोर्ट की जानिब से ये कहा गया था कि इमरान खान को शिफा हॉस्पिटल मुंतकिल किया जाए, मगर हुकूमत ने लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन को जवाब बना के, तहरीक इंसाफ के कारकुनों की मौजूदगी को जवाब बनाकर ये कहा था कि एक सिक्योरिटी क्राइसिस क्रिएट हो गया था, एक सिक्योरिटी की सूरत हाल पैदा हो गई थी, जिसकी वजह से इमरान खान को शिफा की बजाय पिम्स हॉस्पिटल के अंदर उनका ट्रीटमेंट किया गया और उन्हें वापस जेल मुंतकिल कर दिया गया है। अब ये जो सिक्योरिटी की सूरत हाल जिस तरीके से बयान की गई, ये भी एक बड़ी हैरान कुन और एक अलार्मिंग किस्म की सिचुएशन थी। मगर स्टिल एट द एंड ऑफ द डे, एक तरफ तो ये इमरान खान की मूवमेंट है और अदालती फैसले हैं, दूसरी तरफ हम देख रहे हैं कि तहरीक इंसाफ की जानिब से अगले महीने में, यानी कि सितंबर के महीने की 27 तारीख को एक नए लॉन्ग मार्च की कॉल दी गई है, और इस कॉल में पहले कहा गया था कि 20 लाख लोग शिरकत करेंगे, और अब ये तादाद 40 लाख तक पहुंच गई है। 40 लाख लोग हों या ना हों, अगर 40,000 भी आ जाएं या 4,000 लोग भी आ जाए, तो इटसेल्फ ये ऑपोजिशन के लिए एक बहुत बड़ा टास्क होगा कि इतनी बड़ी तादाद में लोगों को हैंडल करना। अब ये लोग कहाँ आएंगे? ये लोग इस्लामाबाद की तरफ मार्च करेंगे, ये लोग डी चौक की तरफ मार्च करेंगे, या ये लोग GHQ की तरफ मार्च करेंगे? क्योंकि हुकूमत की तैयारी बता रही है कि हुकूमत खौफजदा है, हुकूमत पैनिक मूड के अंदर है, और हुकूमत की तैयारी ये बता रही है कि हुकूमत को लग रहा है कि शायद तहरीक इंसाफ एक बड़ी तादाद को मोबिलाइज करने में कामयाब हो जाए। मगर
اس کے ساتھ ساتھ ایک اور ڈیولپمنٹ ہے، اور وہ ڈیولپمنٹ ہے متحدہ اپوزیشن کا پلیٹ فارم۔ اپوزیشن تو پہلے بھی موجود تھی، اچکزئی صاحب بھی موجود تھے، راجہ ناصر عباس اور تحریک انصاف اور یہ تحریک تحفظ آئین پاکستان اور اس قسم کی جو اصطلاحوں سے جو گروپس بنائے جاتے ہیں، بے جان گروپ، یہ موجود تھے۔ مگر 2 دن پہلے ان گروپوں میں مولانا فضل الرحمان نے شمولیت اختیار کی ہے۔ اب مولانا فضل الرحمان صاحب کی شمولیت ایک بڑی ٹینجیبل ڈیولپمنٹ ہے، اور فضل الرحمان صاحب وہی شخصیت ہیں جن کا ایک بڑا فین کلب ہے، ایک بڑی مدارس کی ایک بڑی تعداد ہے جو فضل الرحمان صاحب کے ساتھ ہے۔ اور ہم نے دیکھا ہے ماضی کے اندر کہ عمران خان صاحب کی حکومت کو گرانے کے لیے سپریم کورٹ کے دروازوں پر دھرنے دینے کے لیے فضل الرحمان صاحب نے بڑے کامیاب قسم کے لانگ مارچ کیے تھے۔ تو اگر فضل الرحمان صاحب بھی تحریک انصاف کی احتجاجی تحریک کے ٹرک میں سوار ہونے لگے ہیں، تو پھر آپ یہ سوچئے کہ تحریک انصاف کا کارکن اور جمعیت علماء اسلام کا کارکن جب یہ اکٹھے ہوں گے تو ایک بڑی سالڈ اسٹرینتھ بن سکتی ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ایک اور بڑا پریشر گروپ ہے جس کا پولیٹیکل نیریٹو تھوڑا سا ڈیفرنٹ ہے، وہ جماعت اسلامی ہے۔ ایک اور پریشر گروپ ہے جو کہ پیٹرولیم پرائسز کی بنیاد پر، پیٹرولیم لیوی کی بنیاد کے اوپر ملک کے مختلف حصوں میں دھرنے دے رہا ہے۔ تو آپ اوورال ایک پکچر کو دیکھیے، یہ تمام کے تمام دھرنے، یہ تمام کے تمام احتجاج آپ کو اسلام آباد جاتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں، اور اسلام آباد کے اندر ایک نئی تیاری ہمیں دکھائی دے رہی ہے۔ لگ یہ رہا ہے کہ آنے والے دنوں کے اندر حالات سولین ایڈمنسٹریشن کے ہاتھ میں نہیں ہوں گے، یا فوج یہ تصور کر رہی ہے، اسٹیبلشمنٹ یہ سمجھ رہی ہے کہ جو سولین انتظامیہ ہے وہ لا اینڈ آرڈر کی سچویشن کو مینٹین نہیں کر سکتی۔ مگر کچھ لوگوں کا خیال یہ ہے کہ اگر عمران خان کو ہاسپٹل منتقل کیا جاتا ہے تو سول انتظامیہ ناکام ہوگی سیکیورٹی کو مینٹین کرنے کے لیے۔ اسی وجہ سے آپ صرف سیکیورٹی کو ایک ہاسپٹل تک محدود کرنے کی بجائے اس کا جو ڈائیمیٹر ہے اس کو اتنا وسیع کر دیا گیا ہے کہ پورے شہر کو فوج کے کنٹرول میں دے دیا گیا۔ یہ وہ ملک ہے، یہ اس ملک کی کہانی ہے جس ملک میں جشن منایا جا رہا ہے کہ ہم نے مکہ ڈیفنس پیکٹ کر لیا ہے، جو اپنے آپ کو پورے ریجن کے اندر ایک سیکیورٹی پروائیڈر کے طور پر پینٹ کر رہا ہے، جو اپنے آپ کو ایک نئی سیکیورٹی پاور کے طور پر انٹروڈیوس کروا رہا ہے۔ یہ اس ملک کی کہانی ہے جس میں جو سولین انسٹیٹیوشنز ہیں وہ اس قدر ناکام ہو چکے ہیں کہ اب ایک شہر کی سیکیورٹی بھی جو کیپٹل کے ساتھ ہے، کیپٹل سٹی ہے، سسٹر سٹی یا ٹوین سٹیز کے طور پر دیکھا جاتا ہے، وہ شہر بھی اب فوج ہی کنٹرول کرے گی۔ عام پولیس اس شہر کو کنٹرول کرنے میں مکمل طور پر ناکام ہے۔ لیکن جو ایک تیسرا نیریٹو ہے وہ بھی بڑا انٹرسٹنگ ہے کہ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ کسی بھی لمحے فوج جبرن یا رضاکارانہ طور پر کسی بھی رات کو عمران خان کو یہ خبر ہمیں سننے کو مل سکتی ہے کہ عمران خان کو کسی بھی دوست ملک کے حوالے کر دیا گیا ہے، ملک بدر کر دیا گیا ہے، یا عمران خان کو بیرون ملک جانے کی اجازت دے دی گئی ہے۔ اب یہ این آر او ہوگا، یہ ڈیل ہوگی، یہ کوئی جبرن ایکشن ہوگا، مگر اس سچویشن کو ہینڈل کرنے کے لیے بھی لگ رہا ہے کہ یہ فوج تعینات کی گئی، اور پھر فوج کے پاس ایک ایکسپیرینس، ایک جواز ہے 9 مئی کا، شاید اس کو بھی بنیاد بنا کر فوج کو لگایا جا رہا ہے۔ لیکن ایک بات تو طے ہے کہ آنے والے دنوں میں کچھ تو ایسا بڑا ہونے جا رہا ہے، کچھ تو ایسا ڈیفرنٹ ہونے جا رہا ہے جس کی بنیاد پر یہ کہا جا سکتا ہے کہ وہ اتنا بڑا پروٹیسٹ ہوگا، اتنا بڑا کہہ لیجئے کہ اس کی ڈیپتھ ہوگی، اس کی پاور ہوگی اس چیز کی کہ جو شاید حکومت کو ہلا سکتا ہے، اور اسی حکومت کو بچانے کے لیے اور سیکیورٹی کو مینٹین کرنے کے لیے شاید فوج کو طلب کیا گیا ہے۔ تو دیکھتے ہیں کہ آنے والے دنوں کے اندر یہ جو فوج کی سیکیورٹی ہے یہ کس کس کو سیکیورٹی پرووائڈ کرے گی، یا پھر آنے والے دنوں میں ہم دوبارہ اس قسم کے ہی سوالات سنیں گے کہ گولی کیوں چلائی، اور پھر جو بہت سارے ایسے خوفناک قسم کے نعرے لگتے ہیں، یہ بھی ایک تاریخ کا حصہ ہے۔ بہرحال ان نعروں کو ریپیٹ نہیں کرنا چاہیے جو کہ پاک فوج کے خلاف لگائے جاتے ہیں۔ اپنا فیڈ بیک مجھے ضرور دیجیے گا، میرے یوٹیوب چینل AR خان آفیشیل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔